علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم مرحبا بكم للجميع. سورۃ البروج فرسٹ پارٹ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. 22 ورسز ہے اس میں اور ایک رکوع ہے انشاءاللہ تعالی. آج پہلا حصہ پڑھیں گے. اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کریں. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء ذات والسماء ذات البروج ذات البروج والسماء ذات البروج واليوم الموعود واليوم الموعود وشاهد ومشهود وشاهد ومشهود والسماء ذات البروج. جیم ہے قلقلہ کریں گے ٹھیک ہے وقف کی صورت میں. واليوم الموعود یہاں بھی قلقلہ ہے ٹھیک ہے. وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود. دال میں وقف کی صورت میں قلقلہ کریں گے اس لیے کہ دال لیٹر آف قلقلہ ہے ٹھیک ہے. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. وقف کی صورت میں اس کو لمبا کریں گے. واو مدہ ہے. قتل أصحاب الأخدود وقف نہیں کریں گے تو قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد وما نقموا منهم إلا أن
الحميد الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد والله على كل شيء شهيد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق صدق الله العظيم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ پارٹ پڑھیں گے دوسرا حصہ پڑھیں گے تو آج کی ویڈیو میں ہمیں اجازت دیجئے چینل کو سبسکرائب کیجئے پلیز سبسکرائب دی چینل قرآن ہوسٹ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ